La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. ایک دن حضرت علی کرم اللہ وجہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی احادیث مبارکہ بیان فرما رہے تھے۔ آپ نے ایک حدیث بیان فرمائی تو ایک شخص بولا، آپ جھوٹ کہتے ہیں، ہم نے یہ بات نہیں سنی ہے۔ حضرت علی نے فرمایا کہ میں تیرے خلاف بد دعا کرتا ہوں، تو جھوٹا آدمی ہے۔ اس نے مغرور ہو کر کہا، کر لو بد دعا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے اس کے خلاف بد دعا کی تو وہ آدمی اپنی جگہ سے ابھی اٹھنے نہ پایا تھا کہ اس کی بینائی ختم ہو گئی۔ اس روایت کو تاریخ الخلفاء کے صفحہ نمبر 285 پر روایت کیا گیا ہے۔